خیال میں یہ جلسہ سجایا گیا ایک مقبر پڑھتا ہوں لہذا کہ آپ میں پڑھتا نہیں لیکن آپ حضرات نے پڑھا دیا والا میں تین سے بھی پڑھتا لیکن بہت اچھا سو رہا ہے اور ہمارے سامنے بہت اچھا مائک چلا گیا اللہ دو گھنٹہ پڑھا دو کچھ نہیں پہلے کیا جانتے ہیں آسان نہیں ہے شکست فاس ہوئی ہے جزیر
بس ہوئی ہے گلی والوں کی یہ کربلا لکھا ہے حسین جی گئے Thank you.